بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ جہانگیر نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں اس لفظ کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی یہ نام مسلمانوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں کیا جاتا ہے یہ نام سات حروف اور ایک لفظ پر مشتمل ہے جہانگیر کے معنی ہیں دنیا کو فتح کرنے والا اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے رنگ ہیں سرخ زنگنما اور ہلکا سبز ہنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے دن ہیں اتوار اور منگل جبکہ اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا پتھر ہے پخراج ہنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والی دات ہے تانبا اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا نمبر ہے 10 جہانگیر کی تفصیل ہے جہانگیر خان جہانگیر احمد اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس ویڈیو کے نیچے اپنا نام کمنٹ ضرور کریں اس کے ساتھ ساتھ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے سبسکرائب ضرور کریں شکریہ اللہ حافظ